دو آدمیوں کو قیامت کے دن لگے گا چلو دوزخ میں، ایک دوڑ لگا دے گا، ایک پیچھے مڑ مڑ کے دیکھے گا، اللہ دونوں کو بلا لے گا، بھائی کیوں دوڑ لگا رہے ہو، آگے دیکھ نہیں رہے، آگے وہ کہنے لگا یا اللہ تیری نا ماننے کی وجہ سے تو آگ کا حکم ہوا ہے، میں نے سوچا آج ہی مان لو شاید تو خوش ہو جائے، اللہ دوسرے سے پوچھے گا جی تو کیوں پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہا ہوں، کہ اللہ تیرے نیک بندوں سے سنا تھا تو بڑا مہربان کریم ہے تو میں مڑ مڑ کے دیکھتا، کہا ابھی تیری شان کریم ہی مجھے واپس بلا لے گی، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا جاؤ جاؤ جنت میں جاؤ مزے کرو، وہ تو یوں معاف کرنے کے بہانے ڈھونڈتا ہے۔